बता दी 28 जुलाई 1962 25 सफर मुजफ्फरपुरा से बहुत जहन्नम तुमको मस्त कर जाए।
صرف محلان صرف رغبت صرف تعلق خاطر صرف طبیعت کا راغب ہو جانا دل کا اس طرف جھکنا تنبیہ کی تحدید ہوئی کہ دیکھو انجام کوئی ایسا نہ ہو یہاں تک جہنم تم کو مت کرے. اور جن کی طرف تم راغب ہو رہے ہو کیا تم ان کو اپنا محافظ بنا سکو گے؟ کیا تم ان کو اپنا سرپرست بنا سکو گے؟ ڈرا حالے کے سوا اللہ کے تمہارے لیے کوئی ولی و والی نہیں ہے، کوئی سہارا نہیں ہے. تم اللہ تم خرون پھر تمہاری کوئی مدد نہیں کی جائے گی. تم مدد کے لیے پکارو گے تم کو کوئی مددگار نہیں ملے گا، فقط اس واسطے کہ دنیاوی زندگی میں تمہارا رجحان تمہارا میلان ظالموں کی طرف تھا. سورہ ہود یہ آخر سورہ ہے اور اس آیت کے بعد ایک دل میں یہ خیال ہوتا ہے کہ اگر ظالم کی اور تعریف واضح ہو جاتی تو ہم اپنی دنیاوی زندگی میں اس امر کی کوشش کرتے کہ کہاں میلان رہے کہاں میلان نہ رہے. اگر ظالم کی وضاحت ہو اس لیے تو اس کے لاہے قرآن بہت مشکل ہے. قرآن کا مزاج اتنا کچھ مختلف ہے کہ ہم ایک لفظ کے معنی کرتے ہیں، قرآن اس لفظ کو کسی اور معنی میں صرف کرتا ہے. بظاہر ہمارے پاس ظالم کی یہی معنی ہے کہ جو کسی پر ظلم کرے، زیادتی کرے، کسی کو کسی حق سے، جائز حق سے محروم کر دے. ہم بظاہر اپنے روزمرہ میں اس کو کہتے ہیں ظالم، لیکن یہی دیکھنا ہے کہ اگر قرآن مجید کسی تاریخ کرنے والا جو ہے تو ہمارے لیے ایک مناسب دستور مہیا ہے. اسی سورہ ہود کی تلاوت آپ کو اس نتیجے پر پہنچائے گی کہ ظالم کی تعریف کے سمجھنے میں سہولت ہو جائے. ارشاد ہوا آغاز سورہ میں وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَىٰ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا، اس سے بڑھ کر کون ظالم ہوگا جو اللہ پر جھوٹ بولے. ادھر ارشاد ہوا آخر میں کہ ظالمین کی طرف میلان طبیعت نہ ہو. لا ترکنوا الی الذین ظلموا، آغاز سورت میں ارشاد ہوا ومن اظلم ممن افترى علی اللہ کذبا، کون ہے اس سے بڑھ کر ظالم جو اللہ پر جھوٹ بولے، اللہ پر بہتان اٹھائے، اللہ پر افترا پردازی کرے. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَىٰ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا، اس سے بڑھ کر کوئی ظالم نہیں. اور یہ ظالم کون لوگ ہوں گے؟ ارشاد ہوتا ہے یہ وہ لوگ ہیں یہی وہ لوگ ہیں
جو قیامت کے دن حاضر کیے جائیں گے, پیش کیے جائیں گے, لایا جائے گا, طلب کیا جائے گا بارگاہ رب العزت میں, اللہ کی حضور میں ان کو عرض کیا جائے, ان کو عرض کیا جائے گا. یہ رضون علی ربہم, ان کو عرض کیا جائے گا ان کے رب پر. وہ یقول الاصحاب, اور گواہی دینے والے گواہی دیں گے, ہؤلاء الذین کذبوا علی ربہم, یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے رب پر جھوٹ کہا کرتے تھے. الا لعنت اللہ علی الظالمین, یہ وہ لوگ جو اپنے رب پر جھوٹ افترا کیا کرتے تھے, جو اپنے رب پر کذب کی تہمت دیتے تھے اور کذب کو خود اس سے وابستہ کرتے تھے. رب کا ارشاد کچھ اور تھا, یہ کچھ اور اس کی طرف منسوخ کرتے تھے. یقول الاصحاب, اور گواہی دینے والے گواہی دیں گے, کذبوا علی ربہم, یہی وہ ہیں جنہوں نے اپنے رب پر جھوٹ باتوں کی تہمت دی تھی. اللہ آگاہ ہے کہ ظالم رحمت خدا سے دور ہے, رحمت خدا سے دور ہے. یہ سلسلہ ہے اس کا. اللہ الظالمین, الذین جو بھوت اور افترا اور تہمت کے عادی تھے اپنے رب پر, ان کے بہت کام جانے میں اللہ کی لعنت ظلم کرنے والے, جن سے بتا اللہ جلنا وہ ظلم کرنے والے, اللہ لعنت اللہ علیہ ظالم, خدا کی رحمت سے دور ہوں گے ظالم. اللہ جلنا, یہ بولو یہ وہ لوگ ہیں کہ یصدون وہ یبغونہا عوجا, یہ بھی لوگ ہیں جو اللہ کے راستے سے نہیں جاتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ اس دنیا پر نظر رہے, اللہ کے راستے پر چلتے چلتے یا خود جو نا کروٹ لے کر مل جاتے ہیں, وہ جب غرنا اوجا, اور اس میں کجی پیدا کر لیتا ہے. چاہتے ہیں کہ اس راستے میں کجی پیدا, وہ ہے جو اللہ کا جھوٹ بولے. اللہ کا جھوٹ بولنے والا ظالم ہے, جس کی تعریف یہ ہے جو راستے پر چلتے چلتے ہو جائے اور اللہ کے راستے میں اعوجاج, الف عین واو جیم الف ج, یعنی اس میں راستے کو موڑ دیں. ارشاد ہوا یہی ہے وہ اللہ خبردار, ظلم کرنے والوں کے قریب بھی نہ جاؤ, قریب بھی نہ جاؤ, جو رہے حق پر چلتے چلتے مر جائے. جب وہ رہے حق پر چلے تو دنیا یہ سمجھے یہ تو ہمارے ساتھ ہے, پتا نہ چل سکے کبھی اس کا, کبھی اس کا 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 کبھی اس کا
اور دنیا میں نہ سمجھ سکے کہ کہاں سے یہ رہتے سے بدل رہا ہے, کس مقام سے دور ہو رہا ہے. اس لیے یہ نہیں کہا کہ دیکھو کافروں کے قریب نہ جاؤ, یہ نہیں کہا کہ مشرکین کے قریب نہ جاؤ, یہ نہیں کہا کہ دیکھو جو یہودی ہے ان کے پاس نہ جاؤ, یہ نہیں کہا کہ نصرانیوں سے میدان تباہ نہ ہو. ارشاد ہوا کہ ظلم کرنے والوں کے نزدیک بھی نہ جاؤ, کہیں ان کی ہوا نہ لگے. ظلم کرنے والوں کے نزدیک بھی نہ جاؤ, کہیں ان کی ہوا نہ لگ جائے. تو ہوتا کیا ہے, نزدیکی سے ظلم کرنے والوں کی جو اللہ کے راستے پر چلتے چلتے کروٹ لیتے ہیں, راہ بدل دیتے ہیں اور چاہتے رہے ہیں تو کبھی پیدا ہو جائے, وہ اللہ جو یہ نہیں کرتا کہ خدا دو ہے جو کہے, ظالم وہ ہے جو یہ نہیں کرتا کہ یہ رسول نہیں ہے, نماز نہیں ہے یہ روزہ نہیں ہے, بلکہ ظالم یہ کہتا ہے کہ یہ بھی تو اللہ کا حکم ہے, برا حال ہے تو نہیں ہے. ظالم یہ کہتا ہے کہ اللہ نے یہ نہیں کہا ہے, برا حال ہے تو کہا ہے. تو اس کے مانا یہ ہے کہ اللہ کی کہی ہوئی باتوں کا انکار کرنا اور اللہ نے جس کو منع کیا ہے اس کو اللہ سے منسوخ کر کے افترا کرنا, یہ اللہ کو ناپسند ہے. ارشاد ہوا خبردار, ایسے افراد سے نزدیکی بھی نہ ڈھونڈو, مولانا تباہ بھی نہ ہو, ورنہ یقین جانو کہ یہ مولانا تباہ یہ رجحان بڑھتے بڑھتے ایک دن کہیں محبت نہ بن جائے, یہ محبت بڑھتے بڑھتے کہیں مودت نہ بن جائے, یہ مودت کہیں بڑھتے بڑھتے پیروی پر مجبور نہ کر دے, یہ پیروی کہیں بڑھتے بڑھتے تم کو اس کا کوئی حصہ نہ بنا دے, اس کا کوئی جزء نہ بنا دے, کہ اس کے گفتار میں اس کے رفتار میں اس کے خیر میں اس کے فعل میں تم شریک ہو جاؤ. لازمی نتیجہ یہ ہوگا کہ جب وہ موقع حساب میں آئے گا تو تم کو اپنا شریک بنا کر لائے گا, اس وقت تمہاری کوئی مدد کرنے والا نہ ہوگا سوا اللہ کے. پھر جب اللہ پر بھیڑ بول کے آتے ہو تو ظاہر ہے کہ اللہ اپنی گناہوں کو روک لے گا, اپنی شفاعت کو روک لے گا, اور تم اس طرح سے بے نصرت رہ جاؤ گے. جب اگر اب آپ نے یہاں تک اس آیت کو سمجھنے کی کوشش کی تو میں نے گویا پھر اپنی آنے والی ایک تقریر کے لیے ایک عنوان کو آج ہی سے درست کر لیا. میں اب یہاں ایک تقریر کر رہا ہوں اور پرسوں صبح کو ٹھیک 9:30 بجے اسی مسئلے پر مفصل گفتگو کرنا چاہتا ہوں, تاکہ ان دو تقریروں میں ایک علمی پہلو آپ کے سامنے آ جائے. ہمارے پاس فقط یہی نہیں ہے کہ قومی اعتبار سے مسائل ہیں, ہمارے پاس اس وقت اعتبار سے مسائل ہیں, ان تمام مسائل پر ہماری نظر ہے. اور پھر سب سے زیادہ ہماری طرف جہاد کا مرکز ظاہر ہے گفتگو کو آدھی نہیں ہے. دین کی ذمہ داری لے کر اگر کوئی شخص اس امر پر گفتگو کرنا چاہے تو ہماری تحقیق یہ ہے, ہمارا ریسرچ یہ ہے, ہم نے یہ ڈھونڈ کر نکالا ہے, تو ہم کو یہی دیکھنا ہے کہ کہاں تک مزاج حق سے یہ گفتگو سازگار ہے, کہاں تک حق کے ساتھ صداقت سے کام لیا جا رہا ہے اور کہاں الزام ہے حق پر, کہاں تک ناحق یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ گفتگو حق کی ہے. اس وقت ہم یہ محسوس کر سکیں گے کہ صحیح معنی میں کیا ہم اپنے آپ کو اس طرح سے ہوئے
یہ گھر کی باتیں نہیں بلکہ پوری عالمی زندگی کی اور پوری عالم اسلام کی زندگی کی گفتگو جاری ہے کہ ایک شخص جو اختیار اپنی زندگی میں ایک کتاب لکھے اور اس پر وہ لکھے کہ علی کا کوئی کلام ہم کو تحقیق سے دستیاب نہیں ہوا, اس لیے محفوظ بلاغا اس شیعہ عالم کا کلام ہے اور یہ ہماری تحقیق ہے, اور اسی طرح سے آگے بڑھو اور وہ یہ کہتے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو کچھ حسین ابن علی نے کیا انہوں نے غلطی کی, یہ ہماری تحقیق ہے. بالکل اسی طرح کوئی یونیورسٹی کا ذمہ دار یا کوئی سائنس کا ڈاکٹر آگے بڑھ کر یہ کہتے کہ اسلام نے ربا کی یہ قسم جائز ہے اور ربا کی یہ قسم ناجائز ہے, اور اس کو ہم اپنا ریسرچ کہتے ہیں, ہم اپنی تحقیق کہتے ہیں. تو مسئلہ کیونکہ گرم ہے, زور و بحث ہے, کل ہی یہ طویل قطعدان میں سایہ ہو چکا ہے. ترقی کو قلم سے اس لیے ہمارے طرف جو ہے آپ کا مرکز کو تمام امور ہے, اللہ سے دور ہو رہا ہے, کون اپنی صداقت اور تقویٰ کا پرچار کر کے رائے حق سے قوم کو ہٹانا چاہتا ہے, کس مقام پر قوم کو روک لگا رہا ہے اور کس مقام پر قوم راستے کو چھوڑ کے جا رہا ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ راستے میں پیچھے چلنے والے اس کی کروٹ کو نہ سمجھ سکے اور جدھر سے وہ لے رہا ہو ادھر ہی مر جائے, تو کہیں ان کے ساتھ رجحان کا یہ نتیجہ نہ ہو کہ ہم بھی راستے کو بھٹک جائے گا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ مسائل ہے کہ جس پر غور و فکر کی ضرورت ہے, کہ جس کسی کو موقع مل رہا ہے وہ یہی کہتا ہے کہ یہ میری تحقیق ہے, یہ میری تحقیق ہے. یعنی اصول تحقیق کیا ہے, اصول تحقیق کیا ہے, اس کے پرنسپلس کیا ہے, اس کے مبادیات کیا ہے, کن راہوں سے گزرنا ہے تحقیق کے لیے, ان پر پہلے غور و فکر کی ضرورت ہوتی. یہ ہے ہمارا وہ مجلسوں کا مجمع کہ جن پر ہم اعتماد کرتے ہیں, جن عید سے ہم گفتگو باز اوقات اتنی بلندیوں پر جا کر کرتے ہیں کہ عوام اس کے سمجھنے سے قاصر ہو جاتے ہیں. ہم اس مجمع کے سامنے اب ایک بات آپ کی خدمت میں عرض کریں گے, اور وہ گفتگو یہ ہے کہ ہر تحقیق کے لیے آخر کوئی بنیاد بھی تو ہو کہ بھائی یہاں تک تحقیق نہیں ہوگی, یہاں سے تحقیق کروں گی. واقعہ ہر مسئلے میں پہلے ایک بنیاد کو طے کرو, یہاں تک تحقیق نہیں کروں گے, یہاں سے تحقیق کروں گے. میری گفتگو آپ کے سامنے بھی اگر آپ سمجھ گئے تو میں سمجھوں گا کہ میں نے بہت زیادہ انسٹرکٹیو کام کیا ہے, اور کافی یعنی پہلے بنیاد کو طے کرو کہ یہاں تک ہم تحقیق نہیں کریں گے. خدا ایک ہے, خدا ایک ہے, ہم تحقیق نہیں کریں گے. خدا نے اپنے لطف و کرم سے رسول بھیجے, تحقیق نہیں کریں گے. کسی طرح سے رسولوں کے اپنی مرتبت احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ تحقیق نہیں کریں گے. رسول اپنے ساتھ قرآن لائے, تحقیق نہیں کریں گے. قرآن میں اتنی آیتیں ہیں, اتنے سورے ہیں, پیغمبر اسلام کا جو عمل ہے, تحقیق نہیں کریں گے. یہ پہلے کیا کرنا پڑے گا, کہاں تک کریں گے تحقیق اور کہاں سے نہیں کریں گے, یعنی بنیاد پر. ورنہ اگر ہر مسئلے پر یہ بھی تحقیق کر لو, یہ بھی تحقیق کر لو, اب چونکہ کوئی صاحب خود تحقیق کر رہے ہیں
اس لیے میں تو گفتگو یہاں سے شروع کروں گا کہ خود کی صاحب میں تحقیق کرو. کیا خیال ہے؟ خود کی میں آپ تحقیق کرو تو یہ کون ہے؟ یہ کون ہے؟ کتنے گواہ ہیں ان پر، ان کے ہونے پر؟ اور ان کے اپنے صحیح نسب ہونے پر کتنے گواہ ہیں؟ میری گفتگو سمجھ رہے؟ اور کسی مقام پر تو پہلے خط فاصل لگا دو کہ اب جو سب تحقیق کر رہا ہے اس پر تحقیق نہ ہو. کیا خیال ہے؟ پہلے یہاں سے تو گفتگو ہو کہ بھائی آپ اس پر تحقیق نہیں کریں گے جو شخص تحقیق کر رہا ہے، تو بہت صحیح. اس پر تحقیق کس اعتبار سے نہیں کریں گے؟ جو دیکھ رہا ہے تحقیق نہیں کریں گے، وہ بول رہا ہے تحقیق نہیں کریں گے، وہ سن رہا ہے تحقیق نہیں کریں گے، وہ پڑھا لکھا ہے تحقیق نہیں کریں گے، وہ اپنے باپ کا بیٹا ہے تحقیق نہیں کریں گے. طے کر لیا نا، تحقیق نہیں کریں گے. لیکن یہ تو تحقیق کریں گے کہ کیا اس کا علم اس قابل ہے کہ وہ تحقیق کرے. کیا اس کا علم اس قابل ہے کہ وہ تحقیق کرے؟ اس عمر کی تو تحقیق کر رہا تھا بابا، تو انہوں نے کہا کہ ہاں اس عمر کی تحقیق ہو سکتی ہے. اب پوچھا تو کہا وہ ڈاکٹر صحیح ڈاکٹر ہے تو یقیناً وہ تحقیق کے لیے مزاج ہے، کیونکہ یہ ڈگری دی ہی جاتی ہے تینوں ڈگری کی ایسے وقت جب کہ کوئی آدمی تحقیق کے قابل ہو جائے ڈاکٹر. لیکن اس وقت یہ تحقیق کی ضرورت ہوگی کہ کس موضوع میں، کس سبجیکٹ میں، کس عنوان میں، کس مضمون میں یہ پی ایچ ڈی ہے. یہ ڈاکٹر ہے تو ایک موضوع میں پی ایچ ڈی ہے، دوسرے موضوع میں تحقیق کر رہا ہے، تو وہاں تو ابھی کسی ابجد ہو. جب ہے وہاں اس کو کیا حق پہنچتا ہے کہ وہاں جا کے تحقیق کرے؟ کیمسٹری کا اگر ڈاکٹر تو وہ فزکس میں تحقیق نہیں کر سکتا، حالانکہ یہ بھی سائنس ہے وہ بھی سائنس. اور فزکس کا اگر ڈاکٹر ہے تو اس کو حق نہیں پہنچتا کہ ماں بہادر طبیعیات میں ریسرچ کرے، تحقیق کرے. اور ماں بہادر طبیعیات کا ڈاکٹر ہے تو اس کو حق نہیں پہنچتا کہ علم حیات میں تحقیق کرے، ایسٹرانومی میں تحقیق کرے. تو پتا چلا کہ علوم اتنے متعدد ہیں کہ ایک علم کا ماہر دوسرے علم میں اپنی تحقیق کو پیش نہیں کر سکتا. اور اپنے نقشے پر اندازہ کیجیے کہ جو آنکھ کا معالج ہوتا ہے اس کو دانت نہیں بتلاتے، اور جو دانت کو اچھی طرح سے دیکھ بھال کے اکھاڑ دیا کرتا ہے اس کو امراض و معدہ کے متعلق آپ اس سے گفتگو نہیں کرتے. یہاں جب اپنے لیے نہیں کرتے جب کوئی اور تحقیق کرنے والا آپ کی کوئی اور تحقیق کر ڈالے، تو ایسے موقع پر کیا وہ آپ مناسب سمجھتے ہیں کہ نادان انسانوں کو دین و دیانت میں تحقیق کرنے کی اجازت دی جائے؟ اور اس طرح سے اجازت دی جائے جب پیغمبر نے یہ فرمایا تھا، یہ حدیث ہمارے پاس موجود ہے، یہ آیت موجود ہے، تو کیا فقط آیت، کیا فقط قول پیغمبر، کیا فقط کوئی حدیث آپ کے لیے اس قابل ہو جائے گی کہ آپ اس کو سامنے رکھ کر فرعی احکام کا استنباط کر سکیں اور اس کے بعد یہ بتلائیں کہ ہم اپنے تحقیق میں اس نتیجے پر پہنچ رہے ہیں؟ یہ امر نہایت آپ کے لیے آج کل قابل غور ہے، قابل تفحص ہے، جس میں غور و فکر کی بڑی گنجائشیں ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس موقع پر پڑھے لکھے افراد بھی غافل ہو جائیں تو قریب آنے والا ہے وہ وقت جب کہ ہمارے بچے ہمارے میدان خاطر کو دیکھ کر کہیں راستے کو نہ ہو جائیں.
اس لیے کہ ہمارے بچوں کو اگر اس کا علم ہو جائے کہ ایک آواز بلند ہوئی تھی جس کا جواب ادھر سے نہیں دیا گیا. میں سمجھتا ہوں کہ میں نے گفتگو کو کسی منزل پر پہنچایا. یہ بات ہے یعنی کہیں سے ایک آواز بلند ہوئی تھی ہمارے باپ نے ہمارے بھائی نے ہمارے بزرگوں نے اس وقت ان کے خاموش اختیار کر لی تھی. اس لیے ممکن ہے اسی طرف میدان تباہ ہو, کہیں وہ نہ گاہ ہو اور ایسا نہ ہو کہ نسلوں کی نسلیں کہیں دارل دوار تک پہنچ جائیں. آپ کی خاموشی کے بعد ایک بات اور بڑی ضروری بات وہ کوئی تحقیق دنیا کی کسی کل کے جوڑوں پر وہ حکم نہیں لگا سکتی جو کل کے حکم سے جدا ہو. کوئی تحقیق دنیا کی وہ نہیں بتلا سکتی کہ شراب ایک بادیا بھر حرام ہے اور قطرہ بھر جائے گے. کوئی دنیا بھی بہتی یہ نہیں بتلا سکتی جو کثیر مقدار میں حرام ہو اس کا ایک جام حلال ہو جائے. جہاں کل حرام ہے وہاں جو حرام ہے. بالکل اسی طرح جہاں ربا مطلق حرام ہے وہاں ربا کا جز بھی حرام ہے. اب اگر اس پر حکومتوں کا عمل درآمد ہو تو حرام اپنی جگہ حرام ہے. دیکھیے میری باتوں کو آپ سمجھ رہے. اب اگر ہم بین الاقوامی سطح پر کسی کو کچھ لے رہے ہیں اور کسی کو کچھ دے رہے ہیں تو یہ ہمارا عمل ہے, اسلام نہیں ہے. تحقیق یہ ہو رہی ہے کہ ہم اپنے عمل کو اسلام بنا رہے ہیں ان کو بڑا دھوکا ہے, بڑا دھوکا ہے. اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم جو کچھ عمل کر رہے ہیں وہی اسلام ہوگا تو میں سمجھتا ہوں یہ بڑا خطرہ ہے. اور اس قسم کی تحقیق ہمیشہ انسان کے لیے رسوا کن ہے. جب انسان اپنے عمل کو جائز بتلانے کے لیے قرآن مجید کی آیتوں اور پیغمبر اسلام کی حدیثوں کو استدلال کرو یا علماء کے شعر کو پیش کرنے کی کوشش کرو اور یہ کہو کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بزرگوں نے بھی یہی کہا اور ایسے موقع پر اگر ہم نے باہر کے اہم مستشرقین سے مدد کہ ان کے قرآن میں یہ ہے اور ان کی حدیث میں یہ ہے, فلاں انگریز کا یہ قول ہے, فلاں پروفیسر کا یہ قول ہے, اس یہودی عالم نے یہ کہا ہے, تو اسلام میں تو اتنی دنیا ہے, اسلام میں تو اتنی لچک ہے, تو ایسے موقع پر آپ کا یہ میلان ظلم کی طرف آپ کو تباہ کر دے گا. میں سمجھتا ہوں کہ مسئلے کو میں نے کھول دیا ہے, یعنی اس مسئلے کو میں نے کھول دیا ہے کہ جہاں ممکن ہے کہ بعض حضرات یہ سمجھتے ہیں کہ علماء اہل سنت والجماعت نے اس مسئلے میں اختلاف کیا ہے اور اپنی رائے دی ہے اور میری بھی وہی رائے ہے جو ان کی ہے, تو میں نے اس لیے یہ رائے نہیں دی کہ بات آج میں علماء کی یہ رائے ہے, بلکہ میں کچھ وہی کہوں گا جو آپ کا دین ہے میں وہی کہوں گا, جو ہمارے مذہب کا شعار ہے میں وہی کہوں گا, جو ہمارے علماء کا منشا ہے ہم اس سے آگے اور پیچھے نہیں ہٹتے. ممکن ہے کہ علماء اسلام ہمارا ساتھ دے, ممکن ہے کہ علماء اسلام ہماری مخالفت کرے, ہم کو اس ساتھ دینے اور اختلاف کرنے کا کوئی اثر نہیں ہوگا. اور کسی ڈاکٹر نے اگر کوئی تحقیق کی اور یہ کہا کہ ہم ربا کو متعلق تحقیق کریں گے تو اب اس کے بعد پھر ان کو پردے کے متعلق تحقیق کرنا پڑے گا, اس کے بعد ان کو یہ تحقیق کرنے کی ضرورت ہوگی کہ کتا پالنا چاہیے یا نہیں پالنا چاہیے, اور اس کے بعد ان کو پھر اس تحقیق کی ضرورت ہوگی کہ اور کن کن چیزوں سے ایسے مشروبات تیار ہو سکتے ہیں کہ جن کے پینے میں لطف تو آئے مگر شکر نہ ہو
اور اپنے اعمال میں یہ بھی تحقیق کرنی ہوگی کہ اگر بیٹی کو گرسا نہ دیا جاؤ تو کہاں تک یہ ہم آہنگ قرآن ہے اسلام ہے, ان تمام امور پر تحقیق کی ضرورت ہوگی. اور ہم کو یہ یقین کامل ہوتا جا رہا ہے کہ جن جن راہوں سے روپیہ دوڑے گا تحقیق ان راہوں سے آ کر ہم کنار ہوتی جائے گی, ہم کنار ہوتی جائے گی. اور یہی کہا گیا ہوگا تو یہ بھی تحقیق ہے, یہ بھی تحقیق ہے, یہ بھی اسلام ہے, یہ بھی اسلام ہے, یہ بھی اسلام ہے. تو ہر صورت ہماری نسلیں جان لیں اس ہمارے پروٹیسٹ کو, ہماری اس آواز کو ہماری نسلیں محفوظ کر لیں کہ ہم اس عمل سے راضی نہیں, بلکہ ہم اس عمل پر اس لیے مصر ہیں کہ جو کچھ اب تک ہوتا رہا, کیونکہ یہ آخری الفاظ ہے اور میں انہیں الفاظ کو پھر شروع کروں گا جب کبھی میں تقریر کروں گا, اور ہم اس بات پر مصر ہیں کہ جب کبھی زمانہ ہم سے یہ پوچھے کہ تمہارا شعار کیا, تو ہم یہی کہیں گے کہ ہم آن واحد کے لیے اپنی زندگی کے کسی حصے میں کسی رسم کو, کسی راہ کو, میرے الفاظ کو ہر کسی رسم کو, کسی راہ کو, کسی طریقے کو, کسی روپ کو, کسی فکر کو, کسی ذکر کو, کسی کی خوشی کے لیے بدلنے کے راستے تیار نہیں. آپ اس لیے کہ اگر آج کسی کی خوشی کے لیے آنے واحد کے راستے آپ نے کہا اچھا ذرا سا بدل دیں گے تو وہ میدان ہے, میدان ہے ظالم کی طرح. اور آج کچھ بدلیں گے کل کچھ اور بدل دے گا کوئی آ کر, پھر اس کے بعد کوئی اور بدل دے گا, اور اس کے بعد پھر پہچانے بھی نہ جا سکو گے, پھر پہچانے بھی نہ جا سکو گے کہ اوریجن کیا ہے, کہاں سے چلے تھے, کدھر آئے. اس واسطے اب ضرورت اس عمر کی ہو کہ گھر کی زندگی ہو یا باہر کی زندگی ہو, انجمن ہو کہ خلوت ہو, محفل ہو کہ تنہائی ہو, آپ اس بات پر مصر رہیں کہ ہمارا جو شعار بزرگوں کا رہا خوشی میں, غم میں, شادی میں, ماتم میں, عبادتوں میں, معاملات میں, بندگی حق میں, معارف ولایت کی مناظر میں, ہم ایک آنے واحد کے لیے سر منہ ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے. اس لیے کہ اگر آج قدم دیگے اور آج اگر اس طرف جھکے تو یہ مقناطیسی طاقت, یہ مقناطیسی طاقت بہت دور کھینچ لے جائے گی, اور پھر یہ پتا نہ چل سکے گا تو کہاں کھڑے تھے, کہاں کھڑے تھے. اس واسطے اب جو کچھ بھی ہے وہی ہے, وہی ہے, اور حق ہے اور سچ ہے, دین ہے اور وہی ہے ہمارا شعار. اب اس ضد پر جانا ہے, اگر یقین نہ ہو تو ضد سمجھو. میرے موضوع کو پیش نظر رکھیے, اگر اپنے اعمال پر اور اپنے بزرگوں کے اعمال پر یقین نہیں ہے تو اب ضد سمجھو, اس لیے کہ اب جی سکتے ہو فقط ضد پر, ورنہ کہاں تک تحقیق, کہاں تک چھوڑتے جاؤ گے. بولیے ربا, ہاں ربا ٹھیک ہے, اتنا تو جاؤ, اتنا تو جاؤ گے, اور کل بہ جاؤ تو وہ بھی جاؤ گے, اور کسی دن جو تحقیق ہو جاؤ گے ربا کی آیت منسوخ ہو چکی تھی تو وہ بھی جاؤ گے. دیکھتے دیکھتے گزشتہ کچھ عرصے میں, دیکھتے دیکھتے کچھ عرصے میں, معلوم نہیں آپ کتنے باخبر ہیں کہ نہیں ہے, دیکھتے دیکھتے کچھ عرصے میں کیا ہو گیا, کتنے احکام معطل پڑے ہوئے ہیں, کن کن آیتوں کے دھاروں کو بدلنے کی کوشش کی,
किन किन आताम की राहों पर मोर रोती सारी जारी है الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا یہ اللہ کے راستے پر چلتے چلتے مل جاتے ہیں چاہتے ہیں کہ کبھی پیدا کر دیں یہ ظالم لا ترکنوا الى الذين ظلموا خبردار ان کی طرف میلان بھی نہ ہو اللہ پر جھوٹ دیکھیے یہ نہیں کہا کون ظالم ہے یہ اللہ کو جھوٹ بولے یہ نہیں کہا کہ جو کہے کہ کئی خدا ہیں جو یہ کہہ دے کہ یہ ہمارا رسول نہیں ہے جو یہ کہہ دے کہ یہ ہماری کتاب نہیں ہے نہیں یہ اللہ کو مان کے جھوٹ کہہ رہا ہے جو تسلیم کر رہا ہے جو اس کا کوئی خالق ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں یہ اللہ نے تو یہ کہا تھا اب ایسا کہنے والا اگر کوئی فقیر ہو تو سب مل کے اس کا بلا دبا دیں جھوٹے کیا کہہ رہا ہے متوسط آدمی ہو تو محلے والوں کی کوششیں اس کو ختم کر دیں گی کہ دیوانہ ہے لیکن ایسا آدمی اگر صاحب جا ہو سرور بھی ہو صاحب اقتدار ہو اختیار بھی ہو ایسا آدمی تحقیق کے مسند پر اگر اس کو بٹھلا دیا گیا ہو یہ کہہ کر ہماری اتھارٹی ساتھ ہے ہمارا سلطان ساتھ ہے اور ہمارا اقتدار ساتھ ہے اگر کوئی ایسے آدمی کو بٹھا دیا جائے تو ہوتا یہ ہے کہ زمانہ اس سے آہستہ آہستہ متاثر ہوتا ہے جیسے یہ جو پانی پھیلا ہوا ہو اور تالاب میں پانی ہو اور پتھر پھینکا ہوا ہے تو اگرچہ دکھائی نہیں دیتا مگر دور گوشوں تک وہ پانی کے گرداب جاتے ہیں یہاں تک کہ ساحل تک ٹکرا جاتے ہیں آپ کی نظر میں نہیں آتے تو جنبش ضرور جاری رہتی ہے بالکل اسی طرح ایک نامعلوم سی جنبش آج پیدا کی جا رہی ہے تاکہ اگر کون غافل ہو جائے تو کل جب نامعلوم جنبش معلوم بن جائے اور معلوم ہو جانے کے بعد ایک مرتبہ یہ کہا جائے کہ لیجیے اسلام میں انقلابی افکار پیدا ہو گئے اور اسلام میں ایک ایسی تبدیلی اور خوشگوار تبدیلی کو پیدا کرنے کی کوشش کی کہ جہاں ہم نے اپنے آپ کو آنے والی زمانے کی ترقیوں کے ساتھ ہم آہنگ کر لیا اور اپنے آپ کو سازگار بنا لیا تو نہ ہم کو وہ ترقیاں چاہیے نہ ہم کو وہ تبدیلیاں پسند ہم کو اسی حالت میں رہنے دیجیے اب یہ رہ گیا کہ اگر ترقی نہ ہوگی تو دنیاوی اعتبار سے اسٹینڈرڈ آف لائف اونچا نہ ہو سکے گا معیار زندگی بلند نہ ہو سکے گا تو عزیز من ہم کو معیار زندگی کو بلند کرنے کی ضرورت نہیں ہم تو معیار بندگی کو بلند کرنا چاہتے ہیں سمجھتا ہوں کہ یہ دو لفظ بڑے اہم تھے اس میں اتنا اہم میٹر موجود ہے کہ شاید میری کئی تقریروں کو یہ فرمایا ہو جائے وہ خانے کیا کر رہی ہیں جن کا معیار زندگی بلند ہے ان خانوں میں کتنی فحاشی کتنی اوریانی کتنی مایوسی کتنی محرومی ہے جو کہہ رہی ہے کہ ہمارا اسٹینڈرڈ آف لائف اونچا ہے ان کے پاس تسلی کا نام نہیں ان کے پاس تسکین کی بو نہیں ان کے پاس سکون خاطر نام تو نہیں ان کے پاس اطمینان باطن ذرہ برابر نہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس لاکھوں ڈالر ہیں اور کروڑوں پاؤنڈ موجود ہیں لیکن جہاں معیار زندگی باقی ہے جہاں معیار زندگی باقی ہے وہ جیتے بھی مطمئن ہیں مرتے بھی مطمئن ہیں راستے کو ہم نے بڑے تہذیبوں کو تباہ ہوتے ہوئے دیکھا بڑے بڑے تمدنوں کو بگڑتے ہوئے دیکھا ہم نے پیغمبر امپائر کو ٹکڑوں کو ہوا میں بکھرتے ہوئے دیکھا
हमने रोमन एम्पायर को पुर्जा बोल डाले, इसके बावजूद भी अगर दुनिया आमीन और सैनिक तरक्कियों से इतना मुतासर है कि कुरान को बदल देंगे और अहादीस को बदल देंगे और अहकाम को बदल देंगे और रिसर्च करेंगे और तहकीक करेंगे, तो ये तहकीक तो हम आपको रोकेंगे नहीं मुबारक, लेकिन हमारा मैदान उधर नहीं होगा, इसलिए हम जालिम का साथ नहीं ये मेरी सारी गुप्तगू का दरबार कल को अखबार डॉन के उस सबकी बिना पर है जो जाने कराची के अरबी के प्रोफेसर ने एक तवील खत लिखा है कि रिसर्च की हकीकत क्या है। मैं उनका यकीनन हमलावा नहीं हूँ, लेकिन मैं खतरे से आपको बचाना चाहता हूँ, इस वास्ते कि ये खतरा बढ़ते बढ़ते अब हम में भी पैदा हो चला है कि अब तो हमारी ये तहकीक है, अब तो हमारा ये रिसर्च है, तो अगर हम बाहर न रोक सकेंगे तो खुद अपनी भी हिफाजत न कर सकेंगे, इसलिए हर तौर पर हमको इस तहकीक को मरज से बचना है, इसलिए तो बड़ा मुताबदी मरज है, बड़ा मुताबदी मरज है, मालूम नहीं कितना जल्दी फैलता है और इसको जरासीम एक दिमाग से दूसरे दिमाग तक इस तेजी के साथ जाते हैं कि कोई जाने न पहचाने न धर्म हक, क्यों इस वास्ते के वो इजहार आना है। मैं भी पूछूं जहां ये इबलीसी आना पैदा होता है, जहां ये इबलीसी आना पैदा होता है वहां उसकी तमन्ना यही होती है कि दुनिया कहे क्या तहकीक की है, क्या तहकीक की है, मगर उसको ये नहीं मालूम है कि ये तहकीक उन हस्तियों के मुकाबले में कि जहां हर हर्फ आकर जहां लफ्ज लफ्ज खातम जहां बात वो जो उनकी अपनी मर्जी की नहीं बल्कि वही रब्बानी, जहां उनकी जिंदगी इलाही अहकाम से मुत्तसिद हो, उनकी निगाहों में इस तहकीक की कोई वक्त नहीं। बनी उमैया के जमाने में आपको मालूम है आज कोई तहकीक नहीं हो रही है, बनी उमैया के जमाने में अखबार अरस्तू को तहकीक की गई, अफलातून के अखबार को तहकीक की गई, बनी उमैया के जमाने में यूनानी अफकार को तहकीक की गई, इसीलिए वलीद इब्ने अब्दुल मलिक इब्ने मरवान के दौर को बड़ा अहम दौर तहकीकी समझा जाता है कि दौर बनी उमैया में वलीद के जमाने में तमाम अफकार इस्लामी को इस तरह से मरबूत करने की कोशिश की गई थी अफकार यूनान से कि दुनिया ये कहे कि इस्लाम में कुछ खबर तरक्की पसंदी मौजूद है, लेकिन वही वही अटल और वही न बिगड़ने वाले कदम साथ साथ हो कारवां के, जिन्होंने ये तय कर लिया कि तुम तहकीक तहकीक करते जाओ, लेकिन हम एक ऐसे मुआशरे की बुनियाद रख रहे हैं और ऐसे मुआशरे को सिरात मुस्तकीम पर डाले जा रहे हैं कि क़यामत तक ये पूरा मुआशरा तुम्हारे लिए समराह बना हुआ है, कि जब कभी तुमको जरूरत होगी तुमको फिर मुतवज्जो होना पड़ेगा। उसी तरह से देखो इस गुरोह का क्या ख्याल हो, इस महागुरोह का क्या ख्याल हो, इसकी क्या राय हो, तो बहरहाल आपको अपने दाखिली मानवात होंगे, लेकिन हमारी हद तक ये फैसला अटल है कि जो कुल के लिए हुक्म है वो जिस के लिए हुक्म है, जो तमाम के लिए हुक्म है वो उसके हर जर्रे के लिए वही हुक्म है, नजासत जब कुल में आती है तो उसके अज्जा बगैर किसी खास तब्दीली के पाक नहीं होते, वो रिदा हो के शराब वो हैवान हो के इंसान। गुफ्तगुआ तक पहुंच गई, मैंने तकरीर को खत्म किया, आने वाली तकरीर के लिए आप और हम दोनों तैयार रहेंगे। वो हैवान हो के इंसान खुद इंसान नगर नजिस है, तो उसके लिए दो नजासत है, एक तो कुफ्र की नजासत जो कुफ्र हो शिर्क हो लादीनी हो, इस्लाम से हट कर जो कुछ भी हो नजासत है अगर वो इंसान में है तो नजिस है, लेकिन इसके अलावा एक और भी नजासत है कि वो कुफ्र नहीं है लादीनी नहीं है
لیکن اس کی فکر نجس ہے, اس کا شعور نجس ہے, سوچنے کا طریقہ نجس ہے, بظاہر اس کا ہاتھ پاک ہے, بظاہر اس کے کپڑے پاک, لیکن فکر کی نجاست اگر بڑھتے بڑھتے دوسرے افکار کو نجس کرنے لگے تو اس وقت اس انسان سے بچنا تو آسان ہے جس کا جسم نجس ہو, مگر اس انسان سے بچنا مشکل ہوگا ہوگا جس کی فکر نجس, جس کی فکر نجس ہو. اس لیے جس کا بدن نجس ہو وہاں تو پتہ چل رہا کہ غیر مسلم ہے, نجس ہے تو جس کی فکر نجس ہے اس سے بچنے کا کیا طریقہ ہے؟ اس سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ کسی اور فکر سے مانوس رہو تاکہ تم کو کوئی چھوڑے ہی نہیں, کسی اور کے دامن سے وابستہ رہو تاکہ کسی اور کے دامن کو تھامنے کی ضرورت نہ ہو, کسی اور کی مدد دل و دماغ نہ رہو تاکہ کسی اور کی مدد تم کو کسی اور طرف راغب نہ کرے. یہ فکر نجس سے بچنے کا طریقہ ہے, اور فکر نجس جہاں انسان کو صحیح معنی میں ہمیشہ کے لیے تباہ کر دیتی ہے وہاں نسلوں کو تباہ کر دیتی ہے. اس واسطے ارشاد فرمایا سرکار رسالت نے کہ واقعی بڑا احسان ہے میرا کہ قیام قیامت تک میں تم نے دو چیزیں چھوڑا ہوں, دو چیزیں چھوڑ رہا ہوں, ایک کا تعلق ظاہر سے ہوگا, ایک کا تعلق باطن سے ہوگا. قیامت تک یہ ظاہر باطن ساتھ ساتھ رہیں گے, ایک پر نظر رہے اور ایک دل و دماغ میں رہے. ایک دل و دماغ میں رہے علاو من ماتا علا حد آل محمد ماتا شہیدہ, یہ علماء شیعہ نے نہیں لکھی ہے, میں نے ہمیشہ ایک نام دیا ہے, آج میں دوسرا نام دے رہا ہوں تاکہ ذہنوں میں رہے. اس کو پہلی مرتبہ جمع کیا صاحب قصاص جار اللہ زمخشری نے سورہ شورا کی تفسیر کرتے ہوئے, انہوں نے ان تمام احادیث کو جمع فرمایا. ان کی تفسیر بازار میں موجود ہے, کوئی منگوا کر دیکھ لے, مگر آج جو حوالہ دے رہا ہوں وہ اس سے زیادہ عجیب پر ہے. 661 ہجری میں وفات پاتے ہیں شیخ محی الدین عربی شیخ کبیر, وہ مشہور اس قوم کا فلسفی, وہ مشہور اس قوم کا عارف صوفی جس کے نقش قدم پر چلنے کے لیے اقبال بے چین نظر آتے ہیں. اس شیخ کبیر نے تفسیر قرآن کرتے ہوئے سورہ شورا میں جب آئے مردد کی تفسیر کی تو انہوں نے ان حدیث کو جمع کیا اور کہا علاو من ما تعالا حب آل محمد, موت ہی موت ہی انبیاء, جو آل محمد کی محبت میں مر جائے اس کی موت نبی کی موت ہو, وہ تائب مرتا ہے, توبہ کیا ہوا مرتا ہے, مغفور مرتا ہے. صاحب کشاف نے بھی لکھا, شیخ اکبر نے بھی یہی لکھا, علاو من مات علا حب آل محمد مات علا سنت والجماعہ, جو مر جائے آل محمد کی محبت میں وہ سنت و جماعت کو مرتا ہے. یعنی یہی سنت رسول ہے کہ انسان مودت و محبت کو جان دے دے, سنت ہے. اب میں ان سے کیسے پوچھوں, کیسے پوچھوں کہ کس کی محبت میں کون مرے تو وہ سنت قرار پائے؟ جماعت کے متعلق تو میں مانتا ہوں کہ ہاں یہی ہے شعار جماعت علماء, یہی ہے شعار جماعت فقہا, یہی ہے شعار جماعت عرفا, کہ جو ان کی محبت میں مر جائے وہ اس طرح سے کامیاب مرتا ہے. لیکن کیا یہی سنت بھی ہے؟ بہت بڑی بات ہو جائے گی, بہت بڑی بات ہو جائے گی. کیا قلب رسول میں جو وقت وفات ان کی مودت تھی؟
تعالى ومن ما تعالاه الدعاء لمحمد ما تعالى السنة والجماعة سنة حاضر فإنك مبدا سمرجا کس کی محبت ساتھ لے گئے جس کی محبت ساتھ لے گئے کوثر تو وہی ساتھ ہوں گے در جنت تو وہی ساتھ ہوں گے شفاعت کے لیے وہی ساتھ ہوں گے اور پھر جس وقت آواز بلند ہوگی کہ کون ہے آج نصرت کرنے والا ان کی جو دلوں میں مودت و محبت رکھتے تو اولیاء و خدا کھڑے ہو جائیں کہ ہم ہیں ناصران حق ہم ہیں مدد کرنے والے. گفتگو ختم ہوئی, ہم نے یہ طے کر لیا کہ ہم اس راستے سے نہیں ہٹیں گے, ہم اس راستے سے نہیں ہٹیں گے, اور یہی طے کرنا تمہاری زندگی ہے, تمہاری انفرادیت ہے, تمہاری حفاظت ہے, تمہارا انا ہے, تمہارا تعارف ہے, اسی سے پہچانے جاؤ گے کہ یہ آل محمد والے. یہ آل محمد والے ہیں, کافی ہے, ورنہ اکثریت کے تقاضے تو اور ہیں, اکثریت کے تقاضے اور ہیں. اکثریت ہر کے دامن کو کھینچ رہی تھی, وہ کہاں جا رہا جا رہا مالو متا جاؤ سروت دنیا ہر کے قدموں پر تھی, لیکن جانے والا اکثریت کو چھوڑ کے اس اقلیت کی طرف آ رہا تھا کہ جہاں گنتی بھی مکمل نہیں ہو رہی تھی, اور جان رہا تھا, ایسا نہیں جان رہا تھا, ابن سعد کو یا ابن زیاد کو جو لالچ دیے گئے تھے اور تھے کہ ان کو حاصل نہ تھے, اور یہ تھا کہ اب یہ دے دیں گے. ابن زیاد کو کہا تھا کہ ہم تیرے لیے شام کی گورنری کو اور مصر کی گورنری کو خالی کر دیں گے. اس سلطنت عظمیٰ نے خود شام کے لیے گورنر چاہیے, خود مصر کے لیے گورنر چاہیے, کوفہ ایک چھوٹا سا مقام ہے. ابن سعد سے یہ کہا تھا کہ ہم تم کو مدائن دے دیں گے, جس کو رائے کہتے ہیں, مدائن کی حکومت دے دیں گے, یعنی وہ علاقہ جو عراق و ایران کے بغور پر واقع ہے اس کی گورنری دے دیں گے. یعنی نتھا اور لالچ دیا گیا تھا, ہر کے پاس سب کچھ موجود تھا, ہر اپنے قبیلے کا سردار تھا, ہر اپنے تمام قبیلے میں بڑی اہمیت رکھتا تھا, ہر کی بات قبیلے والے مانتے تھے, ہر خدا ترس تھا, خدا شناس تھا, ہر نیک تھا, ہر نمازی تھا, ہر دن اپنی زندگی میں کوفہ والوں کے نزدیک باب دیانت مشہور تھا. سب کہتے تھے بھائی ہر نے اگر وعدہ کیا ہے تو یقیناً صحیح ہوگا, ہر نے اگر کہا ہے تو یقیناً درست ہوگا, ہر کے بچوں کی تربیت اس عنوان سے ہوئی تھی تو سب کو سب اس کی تعظیم کرتے تھے, اپنے موقع کا باقی رہ جاتا زندگی تھی, اس کا گھر تھا, اس کے لیے راحت تھی, اس کے لیے آرام تھا, اس کے لیے ساری درخواستیں موجود تھی, اور پھر حکومت اس بات پر آمادہ تھی کہ ہر کی ہر بات کو مان لیتی. مگر کیا گزری قلب ہر پر کہ اس نے کہا اللہ ترکنی للذین ظلموا, خبردار ظلم کرنے والوں کی طرف اب میلان نہ رہو, میلان نہ رہو, بتمسک منا دامن جھٹک کے چلا, یہ کہہ کے چلا کہ تمہاری گرد بھی ہمارے دامن پر نہ رہو, ہم جاتے ہیں, ہم جاتے ہیں. پورے قبیلے کی یہ تمنا تھی کہ ہر اگر تم کہتے تو ہم سب کے سب تمہارے ساتھ چلتے, پورے لشکر کی یہ تمنا تھی کہ ہر تھوڑی دیر کے لیے اگر تم ہم سے گفتگو کرتے تو یہ رسالے کا رسالہ ساتھ دیتا, مگر ہر ڈر رہے تھے کہ تھوڑی دیر کی تبلیغ میں کہیں الزام اور بغاوت میں گرفتار نہ کر لیا جاؤں اور ابدی سعادت سے کہیں محروم نہ رہ جاؤں, اس لیے
بلندی پر ہے یہ مزاج حر، جس بلندی پر ہے یہ مرد حر، یہ آزاد فکر، یہ آزاد طبیعت، یہ غلامی سے دور انسان اکثریت کو ٹھکرا کر اقلیت کی طرف چلا، مگر دلوں میں محبت رہ گئی، دلوں میں محبت رہ گئی، آیا ادھر مگر غور کا رسالہ جان رہا تھا کہ ہمارے امیر سے بہتر کوئی امیر نہیں ہو سکتا، غور کا رسالہ جان رہا تھا کہ ہمارے سردار سے بہتر کوئی سردار نہیں ہو سکتا، بنی اسد کا قبیلہ جان رہا تھا کہ یہ تو ہمارے قبیلے کے آنکھ کا تارا ہے اور اب تو قیامت تک تارا بن کر چمکے گا، بنی اسد کے قبیلے کو اس کا خیال تھا کہ واقعی حر نے ہمارے نام کو روشن کر دیا، یہی وجہ تھی کہ جب عاشور کی شام کو لاشوں کو راندنے کی تیاری ہوئی اور ایک مرتبہ جب جن میں ساتھ میں حکم کر دیا کہ گھوڑا کی نائی بندی کی جائے، ساتھ میں جب حکم دے دیا تو گھوڑوں کی نائی بندی کی جائے، اس لیے کہ قوم عرب میں جب کسی کی اہانت منظور ہوتی تھی، قوم عرب میں جب کسی کو رسوا کرنا چاہتے تھے تو مرنے کے بعد اس کی لاش کو رون ڈالتے تھے، پامال کر دیتے تھے، نائی بندی کی تیاری ہوئی اور ایک مرتبہ جب وہ رسالہ تیار ہوا کہ اب لاشوں پہ ہم گھوڑے دوڑا دیں گے، ایک بنی اسد کا قبیلہ تلواروں پہ کھینچ کے ابن سعد کے سامنے آ گیا، اور وہ ابن سعد ہر نے جو کچھ کیا کیا فطرتاً نیک تھا، ایک مرد مجاہد تھا، ایک آزاد فطرت رکھتا تھا، اللہ کا عبادت گزار تھا، ایک مسلمان بندہ تھا، اس نے اپنی نمازیں قضا نہیں دی، وہ اللہ کی بندگی کرتا تھا، ابن سعد ہماری غیرت کو ہماری حمیت کے لیے ایک تماشا ہے، اگر ہمارے سردار کے قبیلے پر ہمارے سردار کی لاش پر اگر یہ گھوڑے دوڑ جائیں، ابن سعد کچھ رکا اور بنی اسد کے قبیلے نے تلواروں کو کھینچ کر کہا ابن سعد یہ حسین نہیں ہے، یہ ہمارا سردار، یہ لال محمد آل محمد کا مرحوم جگوار ہم آسنین جگاتا ہوں، پروردگار ہمارے اموات کو بڑھ دے، ہمارے زندہ پر رحم فرما، یہ بیماروں کو شفا کامل عطا فرما، پروردگار جب تک زندہ رہے آل محمد کے بن کر رہے، اور جب تیری بارگاہ میں ہے آل محمد کے بن کر آئے، واخر دعوانا الحمدللہ